السلام علیکم، ویلکم ٹو مسٹر نظام آل فٹ چینل۔ میں آپ کا دوست محمد نظام الدین جنید ایک بہت خوبصورت بچوں اور ماں کی ویڈیو کے ساتھ۔ یہ جو ویڈیو ہے ایک واٹس اپ ویڈیو ہے جو آئی ہوئی ہے نام پلی درگاہ یوسفین کے پاس سے ہے، جو سمد بھائی اس کے اونر ہے، جن کا ٹائٹل میں بھی نمبر رہے گا، آپ کو اوپر بھی نہ رہے گا۔ سمد کا نمبر 9700130212۔ یہ دیکھیے بہت پیاری فیمیل ہے جو دو بچوں کے ساتھ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں بچے بھی الحمدللہ 3 مہینے کے اوپر بتا رہے ہیں سمد بھائی۔ اور بکری بہت گول ہے بھائی، ویڈیو میں اتنی گول نہیں ہے بتا رہے ہیں، لیکن کافی بڑی ہے اور دودھ کے اڈر وغیرہ میں ہیں۔ یہ بچے 3 مہینے کے اوپر کے ہیں بتا رہے ہیں، اور یہ بکری فل لوڈڈ ہو گئی بھی بتا رہے ہیں، تو وہ تو آپ بہتر ہے ان سے ہی ڈیٹیل لے لیجئے۔ لیکن بڑے فریم میں ہیں اور بڑے اسٹرکچر میں ہیں، بہت خوبصورت ہے۔ جو بلیک میں ہیں میل بتا رہے ہیں، جو وائٹ میں ہیں فیمیل ہے، یعنی کہ یہ 3 مہینے کے اوپر کے بچے ہیں، میل فیمیل کی جوڑی ہے اور ماں ہے، اور پھر ماں لوڈڈ ہے بول کر بتا رہے ہیں۔ تو بچے بھی دیکھیں، چھوٹی اسکرین میں بھی دیکھیں آپ، کافی بڑے بچے ہیں اور خوبصورت ہے۔ تو جو بھی ہے ڈیٹیل آپ سمد بھائی مل جائے گی، آپ کانٹیکٹ کیجئے، سمد بھائی کا نمبر اوپر بھی رہے گا ٹائٹل میں۔